अगर आप 2026 में अपना घर बनाने का इरादा रखते हैं या फिर रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। टेक्नोलॉजी जो है वो इवॉल्व हो रही होती है। रियल एस्टेट के अंदर वो टेक्नोलॉजी जो थी वो थी वर्टिकल डेवलपमेंट्स। सो अल्टीमेट रिजल्ट ऑफ दैट टेक्नोलॉजी इज स्मार्ट लिविंग, जिसकी कॉस्ट भी कम है, जो एफिशिएंट भी है, जो प्राइवेसी भी मेंटेन कर रहा है, एंड विच इज़ हेल्पिंग अस कर्ब द माइग्रेशन that is happening from rural to urban in Lahore. लोग वर्टिकल जो मलकियत है उसको ज़रा सीरियसली समझते नहीं। जो जेनजी और मिलेनियल्स हैं, ख़ास तौर पे ये जो फ्रीलांसर्स काम कर रहे हैं, जो डॉलर इनकम अर्न कर रहे हैं, इनका बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स है। कुछ एक ओल्ड माइंडसेट है जो कि ये मानते हैं कि ना ज़मीन हमारी ना छत हमारी। साउथ लाहौर का जो एरिया है बड़ा तेज़ी से डेवलप हो रहा है ये एरिया। साउथ लाहौर की जो ये पाइन एवेन्यू कॉरिडोर है ना, दिस इज़ गोइंग टू बी द न्यू लाहौर। 2025 लाहौर के हवाले से कैसा साल रहा? आई कैन सी कि अब वो स्पेकुलेटिव नेचर की मार्केट से हम निकल के एक बड़ी मैच्योर किस्म की स्टडी मार्केट के अंदर आ रहे हैं, जो इन फ्यूचर इन्वेस्टर्स को भी बड़ा कॉन्फिडेंस देगा। बहुत सी सोसाइटियाँ जो LDA से अप्रूव भी नहीं हैं, उनकी जैसे भी आपने जिक्र किया प्लॉट्स बिक जाते हैं। हम खुद डसे हुए हैं सर इन फ्रॉड्स के। हमने इस्लामाबाद के अंदर देखा, CDA ने अभी 21 सोसाइटीज़ जो हैं वो बैन की हैं। 80,000 कनाल ये वो बिका है जो अवेलेबल लैंड भी नहीं थी वहाँ पर। इन्वेस्टमेंट और रियल एस्टेट सेक्टर में क्या तब्दीलियाँ एक्सपेक्टेड हैं? इन टुडेज टाइम स्ट्रॉन्गेस्ट पोजीशन आई हैव सीन सो फार जियोपॉलिटिकली। लाहौर का लैंडस्केप बहुत तेज़ी से फैल रहा है। आज हम बात करेंगे उन ट्रेंड्स की, अपॉर्चुनिटीज़ की और उन चैलेंजेस की जो पाकिस्तान स्पेशली लाहौर और पंजाब के रियल एस्टेट सेक्टर को शेप कर रहे हैं। और इसके लिए मुझे ज्वाइन किया है मिस्टर तलहा राजपूत ने। Z99 डेवलपर्स के CEO भी हैं और बड़े क्लोजली इस मार्केट को देख भी रहे हैं। तला, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। सबसे पहला क्वेश्चन मैं आपसे ये करना चाहूँगा जो ज़्यादातर लोगों के इस टाइम दिमाग में है, वो ये कि लाहौर में स्पेस का काफ़ी इशू है। शहर अब हॉरिजॉन्टल फैलने की बजाय वर्टिकल फैल रहा है। तो ये जो वर्टिकल डेवलपमेंट्स हो रही हैं इसमें चैलेंजेस क्या हैं, और लिविंग के हवाले से बताइएगा, कोई कम्युनिटी के मसाइल, इस तरह की कोई चीज़ें हैं या फिर इट इज़ अ सेफ वे टू मूव फॉरवर्ड? थैंक यू फॉर हैविंग मी फर्स्ट ऑफ ऑल। देखें, जब भी हम कहीं पे भी देखते हैं ना तो टेक्नोलॉजी जो है वो इवॉल्व हो रही होती है। रियल एस्टेट के अंदर वो टेक्नोलॉजी जो थी वो थी वर्टिकल डेवलपमेंट्स, जो कि पूरी दुनिया में आपको जो है वो नज़र आती हैं। हॉरिजॉन्टल एक्सपेंशन हम करते हैं तो हमारी पॉपुलेशन जहाँ पर बढ़ रही है वहाँ पर हम अपनी खुराक भी बंद करी जा रहे हैं, और बहुत सारे इस तरह के मसाइल होते हैं जैसे आपको जिसकी वजह से शहर में ट्रैवल करना पड़ता है, तो वो ट्रांजिट कॉरिडोर्स के ऊपर भी स्ट्रेस बनता है। जब आपने कचहरी में जाना है या आपने यू हैव टू गेट योर पासपोर्ट डन और एनीथिंग, तो आपको उसके लिए ट्रैवल्स वगैरह करनी पड़ती हैं, और वो कॉरिडोर्स जो हैं वो चोक हो जाते हैं, विच वीव सीन इन द फॉर्म ऑफ ट्रैफिक इन लाहौर। सो अल्टीमेट रिजल्ट ऑफ दैट टेक्नोलॉजी इज़ स्मार्ट लिविंग, जिसकी कॉस्ट भी कम है, जो एफिशिएंट भी है, जो प्राइवेसी भी मेंटेन कर रहा है, एंड विच इज़ हेल्पिंग अस कर्ब द माइग्रेशन दैट इज़ हैपनिंग फ्रॉम रूरल टू अर्बन इन लाहौर। और इसमें ये बताइएगा लोगों का रिएक्शन कैसा है, क्योंकि लाहौर में और ख़ास तौर पे हमने पंजाब के लोगों को देखा है या ओवरऑल भी लोग वर्टिकल जो मलकियत है उसको ज़रा सीरियसली समझते नहीं हैं। उनका ख्याल होता है कि हमारे पास अपनी ज़मीन होनी चाहिए, हमारे पास अपना प्लॉट होना चाहिए। तो जब आप फ्लैट में जाएंगे, किसी को शिफ्ट करेंगे, तो लोगों का रिएक्शन इस बारे में कैसा है? कुछ चेंज नज़र आ रहा है आपको थिंकिंग में? हाँ, मुझे देखें, अब डिफरेंट एज ग्रुप्स हैं, उनके हिसाब से थोड़ा चेंजेस बड़े डिफरेंट हैं। जो जेनजी और मिलेनियल्स हैं, ख़ास तौर पे ये जो फ्रीलांसर्स काम कर रहे हैं, जो डॉलर इनकम अर्न कर रहे हैं, इनका बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स है। दे लव द आइडिया कि हमें प्राइवेसी मिल रही है, हमें जॉइंट फैमिली वाली किचकिच में नहीं पड़ना पड़ रहा, और हमें एक एंट्री पॉइंट मिल रहा है ऐसी सोसाइटीज़ के अंदर जहाँ पर अनइंटरप्टेड जो है वो इंटरनेट है, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह है। कुछ एक ओल्ड माइंडसेट है जो कि ये मानते हैं कि ना ज़मीन हमारी ना छत हमारी, लेकिन उनके लिए अगर आप देखें पंजाब अपार्टमेंट ओनरशिप एक्ट जो 1995 का है, वो ये कहता है कि आप एक बिल्डिंग के अंदर अगर आप अपार्टमेंट परचेज़ करते हैं, शॉप परचेज़ करते हैं, कोई भी आपका यूनिट है, उतनी मलकियत आपकी ज़मीन में भी है। इसका मतलब ये है कि अगर आप इसको बेचते हैं या आप इन फ्यूचर इसको मॉर्गेज करना चाहते हैं, इसको रेंट आउट करना चाहते हैं, लीज़ करना चाहते हैं, ये तमाम सहूलियात जो आपके पास इन टर्म्स ऑफ प्लॉट या लैंड है, वो सारे मलकाना हकूक़ आपके पास इस अपार्टमेंट के अंदर भी हैं। सो यू आर मोर सेफ। और तीसरा जो है वो ये है कि दी स्ट्रक्चर्स आर वे स्ट्रॉन्गर दैन हाउसेस, क्योंकि घर जो हैं वो ईंटों पे बने होते हैं, ये रीइंफोर्स्ड कंक्रीट स्ट्रक्चर्स होते हैं।
اچھا، یہ آپ نے جو ورٹیکل ڈیولپمنٹس کی بات کی لاہور میں ہم دیکھ رہے ہیں یہ کافی زیادہ ہے. ساؤتھ لاہور کا جو ایریا ہے پائن ایونیو جس کی ہم ذکر بھی کر رہے تھے پہلے، اس کے حوالے سے بتائیے. بڑا تیزی سے ڈیولپ ہو رہا ہے یہ ایریا خاص طور پہ ورٹیکل ڈیولپمنٹس کے حوالے سے، تو وہاں پہ کیا حل چل ہے، ذرا اس کے بارے میں ہمیں بتائیے. ساؤتھ لاہور کی جو یہ پائن ایونیو کوریڈور ہے نا، دس از گوئنگ ٹو بی دا نیو لاہور. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک ڈینسلی پاپولیٹڈ ایریا لگتا ہے جو وہاں پر سوسائٹیز وغیرہ آتی ہیں، اینڈ دین دا کوریڈور اسٹارٹس جہاں پر میجر برانڈس وغیرہ اسٹیبلش ہو رہے ہیں، بڑی تیزی سے ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. اس سارے کا کریڈٹ جو جاتا ہے وہ جاتا ہے SL3 کو، جو رنگ روڈ کا انٹرچینج آ گیا وہاں پر. اور وہ ساری بیلٹ سے اب جتنی بھی موومنٹس آ رہی ہیں وہ اس ٹریفک ساری وہیں سے آتی ہے، فلو کرتی ہے. جو ہائی اینڈ ٹریفک ہے یا ہائی انکم کنزیومرز ہیں وہ شفٹ کر جاتے ہیں ٹورڈز لیک سٹی یا بحریہ ٹاؤن، اور جو ہماری لو انکم جو آ جاتی ہے ٹریفک وہ پھر فلو کر رہی ہے اسی کوریڈور سے آتے ہوئے ٹورڈز رائیون روڈ، جس کے اندر مختلف سوسائٹیز آ جاتی ہیں. سو دیٹ بیلٹ از ویری امپورٹنٹ، کیونکہ وہاں پر اس ٹائم پہ there is a lot of development, there is a lot of brands and there are a lot of people willing to move there. اور اس کی ایک اور بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایک تو ڈینسلی پاپولیٹڈ ایریا آپ کا آلریڈی اس سے پہلے ہے جو وہاں سے ٹریفک موو کر رہی ہے اس کنجیشن سے نکلنے کے لیے. دوسرا، آپ کے پاس لاہور کے اندر ایک بڑی مین جو ریزن ہے لوگوں کے شفٹ ہونے کی، جاب اپرچونیٹیز یا بزنس اپرچونیٹی. اس کے لیے جو باقی لاہور کے سراؤنڈنگ شہروں سے لوگ موو کر رہے ہیں، جیسے ملتان بیلٹ ہے، آپ نے دیکھا ملتان روڈ اور اس کے جو سراؤنڈنگ کوریڈورز ہیں وہاں پر بھی بڑی تیزی سے جو ہے وہ آبادی آئی. تو وہ ساری جو رورل ٹو اربن مائیگریشن ہے وہ آپ کو وہاں پر اسٹیبلش ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اچھا چلا، یہ میں آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ کیونکہ بڑی کلوزلی اس کو سارے سیناریو کو دیکھتے ہیں، آپ انویسٹر ہیں، پراپرٹی ڈیولپر بھی ہیں. آپ 2025 لاہور کے حوالے سے کیسا سال رہا ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں؟ ایک تو میں چاہوں گا آپ اس کا ریویو کریں، اور 2026 کے لیے آؤٹ لک کیسی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ 2025 سے پیچھے تھوڑا سا آپ کو جانا پڑے گا. ایمنیسٹی اسکیم لانچ ہوئی تھی جس کے اندر اس کا مقصد یہ تھا کہ انڈاکیومنٹڈ اکانومی کو ڈاکیومنٹ کر لیں، جس میں بہت سارا بلیک منی جو ہے وہ اس کے اندر مارکیٹ کے اندر آیا. اور اس کی وجہ سے ہوا یہ کہ ایک اسپیکولیٹو نیچر کی مارکیٹ سٹارٹ ہو گئی، جس کو میں کہتا ہوں کہ ہم ایک کسینو ایرا سے نکلے ہیں. اور اس کا ریزن یہ تھی کہ لوگوں نے ریئل اسٹیٹ تو بائی کرنی شروع کر دی. بہت سارے لوگ چھوٹے انٹری پوائنٹس دیکھ کے فارمز اور فائلز کے اندر چلے گئے یہ سوچتے ہوئے کہ یہ بھی ریئل اسٹیٹ ہے، اور وہاں پر جو ہے وہ ایکچوئل اسپیکولیشن کی وجہ سے، اوور سیلنگ کی وجہ سے، ہائپ سیلنگ کی وجہ سے بہت سارے لوگ پھنسے. اور وہ کریکشنز جو ہوئیں جس کے اندر CCP ایکٹیو ہوا، ہمارا کمپٹیشن کمیشن ہے، اس کے بعد نیب ایکٹیو ہوا، LDA بہت ایکٹیو ہوا، ایون کہ باقی جو شہر ہیں CDA وغیرہ بہت سارے وہ بھی ایکٹیو ہوئے. انہوں نے کریک ڈاؤنز وغیرہ کیے، ٹیمپریریلی انہوں نے ٹیکس کو بڑھایا تاکہ اس کو ایک فریم ورک اس کا سیٹ کیا جائے. اس میں ابھی فی الحال ہم روکیں، ونس دا فریم ورک از ان پلیس تو پھر ہم اس کو جو ہے وہ ایز اپ کریں. آئی تھنک 25 سے 26 کے اندر جو ہم اب جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں نا، آئی کین سی کہ اب وہ اسپیکولیٹو نیچر کی مارکیٹ سے ہم نکل کے ایک بڑی میچور قسم کی اسٹڈی مارکیٹ کے اندر آ رہے ہیں جو ان فیوچر انویسٹرز کو بھی بڑا کانفیڈنس دے گا. اچھا، ریئل اسٹیٹ میں فراڈز بھی، آپ کو تو میرے سے زیادہ بلکہ انفارمیشن ہوگی ان ریئل اسٹیٹ کے فراڈز کے بارے میں، اور بہت سی سوسائٹیاں جو LDA سے اپروو بھی نہیں ہیں ان کی، جیسے بھی آپ نے ذکر کیا پلاٹس بک جاتے ہیں، چھکے لگنے والی ٹرم ایک بڑی کامن ہوتی ہے. تو یہ کیسے کوئی ایسی ریگولیشنز یہ لوگ لے کے آئے ہیں، کچھ نئے انہوں نے لاز انٹروڈیوس کرے ہیں جن کی وجہ سے آپ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ اب فیوچر میں نہ ہو فراڈز؟ ہم خود ڈسے ہوئے ہیں سر ان فرادس کے. اب ہوتا کیا تھا کہ جب یہ اسپیکولیشن چل رہی ہوتی ہے نا، اس اسپیکولیشن کے اندر ایک چیز جو میں لوگوں کو کہتا ہوں کہ آپ کائنڈلی وہ پیری اربن سوسائٹیز، یعنی کہ ایک ادھر بھی کچھ نہیں ادھر بھی کچھ نہیں، بیچ میں سوسائٹی آ گئی، ان میں انویسٹ کرنے سے پہلے کائنڈلی اپنے آپ سے ایک سوال پوچھیں، کیا آپ یا آپ کا کوئی جاننے والا ادھر رہنا پسند کرے گا؟ اگر اس کا جواب نہ آئے تو اس کو چھوڑ دیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ جب ایک اسپیکولیشن بنی ہوتی ہے نا اور ایک ہائپ مارکیٹ چل رہی ہوتی ہے، او جی خرید لو اور وہ اس طرح کر کے وہ جو مارکیٹ ایک چل رہی ہوتی ہے، اس کے اندر یہ والے جو فیکٹرز ہیں نا کہ وہاں پہ ڈیولپمنٹ کتنی ہو رہی ہے، اس کے آس پاس کیا ہو رہا ہے، یا اس کے لاجسٹکس کیا ہیں، اس چیز کو اگنور کر کے نا لوگ صرف اس کے اندر بائنگ کرنی شروع کر دیتے ہیں. جس سے ہوتا یہ ہے کہ وہاں ایک اوور سپلائی پیدا ہو جاتی ہے، اور اس اوور سپلائی کا جو رزلٹ ہے نا اس کا پھر بعد میں نقصان ہوتا ہے کہ جس طرح ہم نے اسلام آباد کے اندر دیکھا
CDN ابھی 21 سوسائٹیز جو ہیں وہ بین کی ہیں. ٹھیک ہے, ذرا یہ میں چاہوں گا آپ تھوڑا سا کیس بتائیے, اسلام آباد والا کیس کیا ہوا تھا؟ اسلام آباد کے اندر یہ ہوا تھا کہ یہ ایمنیسٹی کے بعد جو ایک اسپیکولیٹو ایرا چل رہا تھا, اس کے اندر 21 سوسائٹیز جو تھیں یہ انہوں نے اوور سیلنگ کی. اوور سیلنگ اس ایکسٹینڈ کی کہ اگر میرے پاس 1000 کنال ہے تو 5000 کنال بیچ دیے. 80,000 کنال یہ وہ بکا ہے جو اویلیبل لینڈ بھی نہیں تھی وہاں پر, آن پیپر ہے بٹ فزیکلی کوئی اس کا فزیکلی نام و ایگزسٹ نشان نہیں کرتی تھی. تو وہ جو اوور سیلنگ ہوئی اس سے الٹیمیٹلی کیا ہوا, ہمارا جو مقصد ہے بیسکلی, یا ہم جو ووکل ہو کے بتا رہے ہوتے ہیں لوگوں کو, ہم یہ بتا رہے ہوتے ہیں اگر آپ صحیح جگہ پہ انویسٹ کریں گے نا اور وہاں سے آپ نے پروفٹ کمایا, آپ نے بیچا, پھر آپ نیکسٹ پہ موو کرتے ہیں, پورا ایکو سسٹم جو ہے وہ بینیفٹ اس کو ملتا ہے. جب ایک فراڈی کے پاس آپ پھنس جاتے ہیں نا تو پھر دیٹ آل آف دیٹ انویسٹمنٹ جسٹ گوز اینڈ گیٹس ٹریپڈ. ٹھیک ہے, اچھا اب بات کرتے ہیں تھوڑی سی اوورسیز پاکستانیز کی. ایک بڑا نمبر ہے, ایک لارج نمبر ہے جو یہاں پہ انویسٹ کرتے ہیں اسپیشلی ریل اسٹیٹ میں. ابھی آپ کو ریسنٹ ایگزامپل دوں, وہ ریل اسٹیٹ کی تو نہیں ہے بٹ پاکستان سپر لیگ کی ہماری 2 ٹیمز ابھی سیل ہوئیں, وہ دونوں ٹیمز اوورسیز پاکستانی سے لیں. تو ایک اچھا چنک ہے اوورسیز پاکستانی کا جو ملک میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں. آپ کیا سمجھ رہے ہیں 2025 میں انویسٹمنٹ کیسی رہی ان کی, 26 میں کیسی رہے گی, اور کیا ہماری پالیسیز اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں, یا ابھی بھی اوورسیز آر ریلکٹنٹ ٹو بائی پراپرٹیز ہیئر, یا تھوڑا سا گھبراتے ہیں؟ آپ کے خیال میں اوور آل سینیریو کیا ہے؟ آئی تھنک لاسٹ میں نے ایک میجر چنک جو دیکھا تھا وہ 2013 میں دیکھا تھا, ان وچ 45% جو FDI آئی تھی وہ ریئل اسٹیٹ کے اندر انویسٹ کی تھی. یہ ہم اس کو اس طرح سے دیکھتے ہیں کہ یہ انویسٹر کانفیڈنس ہے ان دا ریئل اسٹیٹ مارکیٹ. اس کے بعد جو دوسرا میں نے دیکھا کہ ابھی سمر اراؤنڈ 30% کے قریب جو ہے وہ ہماری FDIs دوبارہ ریئل اسٹیٹ میں آنی شروع ہو گئی ہیں, وچ اگین شوز دا کانفیڈنس. دا بگر پکچر از کہ وہ جو اسپیکولیشن وغیرہ جس نے ہمیں ڈیمیج کیا تھا اس کے اوپر ایک کنٹرول لایا جا رہا ہے, جس میں آپ کے بہت سارے گورنمنٹ کے ادارے ایکٹیو ہیں. POIP آرڈیننس جو ہے 2025 کا وہ بھی اسی کے لیے تھا, وہ آلدو ہائی کورٹ نے جو ہے اس کو چیلنج کیا ہوا ایٹ دا مومنٹ. تو یہ سارا فریم ورک جو ہے وہ اسی لیے لایا جا رہا ہے کہ چیکس اینڈ بیلنس ہو جائیں. میں خود بھی دو آئی ایم اے پارٹ آف مطلب کہ ریئل اسٹیٹ مارکیٹ, اور میں اس کو ڈیولپ بھی کر رہا ہوں, میں بھی چاہتا ہوں یہ چیکس اینڈ بیلنس لگیں. سو دس ول ریسٹور دا کانفیڈنس ان دی اوورسیز مارکیٹ. ابھی کانفیڈنس آ بھی رہا ہے, اینڈ مائی ایڈوائز وڈ بی ٹو سجیسٹ ٹو ہیو دیم گو فار اسٹیبلش سوسائٹیز, نہ کہ جو نئی جو پیری اربن سوسائٹی سیٹ اپ ہو رہی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اس ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں جو ٹیکسیشن ہے اس کے حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ ود ہولڈنگ ٹیکس بھی ہے اور نان فائلرز کا پراپرٹی لینا بھی انتہائی مشکل ہے. آپ اس کو پراپرٹی ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے لیے ہیلپ فل سمجھتے ہیں, یا آپ کے خیال میں یہ جو ٹیکسیشنز ہیں, یہ ریگولیشنز ہیں, ان کو چینج ہونا چاہیے؟ دیکھیے ٹیکسیشن تو کسی بھی ملک میں ضروری ہے. نان فائلر کیٹیگری وہ مجھے نہیں سمجھ آتی. بخیر فائلرز کی اگر ہم بات کریں تو فائلرز کو ایک ہیفٹی اماؤنٹ آف ٹیکس پڑ رہا ہے. اس کے بعد لیکن نائکاپس ہولڈرز جو اوورسیز ہیں ہمارے, ان کا بھی گورنمنٹ نے اس طرح سے کیا کہ ان کو سیم فائلر ریٹس جو ہیں وہ پڑ رہے ہیں. یہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ٹرانزیشن جب بھی آپ کی ہوگی, جب آپ فریم ورک سیٹ کر رہے ہوں گے, ٹیمپریرلی آپ کو ٹیکس بڑھانے پڑیں گے تھوڑا سا ڈسکریج کرنے کے لیے. ونس دا مارکیٹ میچیورز اپ اور چیزیں جو ہیں جس طرح سے ابھی کھلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں 26 کے اندر, تو یہ ٹیکسیشنز بھی آنی شروع ہو جائے گی نیچے, جہاں پر والیوم کو پروموٹ کیا جائے گا انسٹیڈ آف دی اماؤنٹس. اچھا, ابھی جب اماؤنٹ کو ہم پروموٹ کرتے ہیں جیسا بھی آپ نے ذکر کیا, تو اس میں کیا نقصانات ہیں؟ اس کے اندر اماؤنٹ پہ جب آپ ٹیکس لگاتے ہیں یا آپ ٹیکس اماؤنٹ زیادہ کر دیتے ہیں تو ٹرانزیکشن والیوم جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے. ایک چیز بنیادی انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت یہ ہے کہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ویلیو کریٹ کر رہی ہوتی ہے اور GDP میں ایڈ کر رہی ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو آپ نے مجھے بیچ دی چیز, میں نے اس کو بیچ دی, اس نے اس کو بیچ دی, اس کے اندر ہم لکوڈیٹی کریٹ کر رہے ہوتے ہیں مارکیٹ کے اندر, جس طرح سے ڈے ٹریڈر سٹاکس کے اندر کر رہے ہوتے ہیں, اسی طرح سے ہم لکوڈیٹی مارکیٹ میں کریٹ کر رہے ہوتے ہیں. اچھا, CBD کے حوالے سے میں جاننا چاہوں گا, کیونکہ ریٹس اور معاملہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے وہاں پہ, اور کمرشل جگہ ہے وہ, تو تھوڑا CBD کے بتائیے گا, ان کا پلان کیا ہے وہاں؟ اس کو کمرشلی صرف وہاں پہ یوز ہوگا, یا وہاں پہ ریزیڈینشیل پروجیکٹس بھی آئیں گے, یا پھر وہاں پر ہم نے سنا تھا ایمبیسیز آئیں گی؟ CBD کی پلاننگ کس طرف جا رہی ہے, اور ابھی کتنا عرصہ لگے گا اس کو پراپر ڈیولپ ہونے میں؟ دیکھیں CBD جو ہے اٹ از اے موک اپ آف ڈاؤن ٹاؤن جو ہم دیکھتے ہیں باہر. اٹس گوئنگ ٹو ٹیک اے لٹل ٹائم, but once it develops it is going to be the business center. How much time do you think CBD will take to پورا فلی جس کو کہتے ہیں آپ, تاکہ لوگ انویسٹ کر سکیں, لوگ وہاں پہ شفٹ ہو جائیں, اور کام اور بزنسز جو ہیں وہ نارمل چل سکیں؟ ابھی تو ہم نے دیکھا ہے صرف 1 یا 2 پروجیکٹس ہیں جو وہاں پہ شروع ہو رہے ہیں, تو تقریباً 5 سال 10 سال کو ٹائم فریم اگر آپ سے میں پوچھنا چاہوں تو. فلی تو نہیں, بٹ لائک ایک آئی تھنک ایک 8 سے 10 سال کا فریم ورک ہے جس کے اندر اس میں آپ کو ایک سائزبل ڈیولپمنٹس نظر آنی شروع ہو جائیں گی, ویئر یو سی دا اسپیس کہ کور ہونی شروع ہو گئی ہے.
पंजाब हुकूमत इस सारे सिनेरियो में कहाँ खड़ी है? पंजाब हुकूमत अर्बन डेवलपमेंट के हवाले से कैसा काम कर रही है? क्या इज़ इट इनफ या और भी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है अभी? आई थिंक अब बहुत कुछ करने की ज़रूरत है. फॉर नाउ व्हाट आई एम सीइंग इज़ के जो गवर्नमेंट है वो भी सपोर्ट कर रही है अर्बन डेवलपमेंट को, ख़ास तौर पे वर्टिकल डेवलपमेंट को, क्योंकि इनको नज़र आ रहा है कि एक मैक्रो लेवल के ऊपर हम फार्म लैंड्स को ख़त्म कर रहे हैं. दूसरा ये है कि हमारी जो पाकिस्तान की रियल स्टेट है ये $2 ट्रिलियन की है. जब उसके ऊपर आप बिल्डिंग बनाते हैं ना तो आप उसकी वैल्यू में एडिशन कर रहे होते हैं, तो वो इस चीज़ को सपोर्ट कर रही हैं. अब जिस तरह से ये क्रैकडाउन्स भी हो रहे हैं ये भी सपोर्ट में है उसके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा करने के लिए. बाकी भी जैसे POIP ऑर्डिनेंस है अभी वो अप्रूव नहीं हुआ, वो है. आई थिंक मेरे हिसाब से इसके अंदर अभी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि एक रेरा मॉडल है, हमने देखा इंडिया के अंदर भी देखा, UAE के अंदर भी देखा, वो मॉडल इंट्रोड्यूस होना बहुत ज़रूरी है. और दूसरा इसमें आई फील के बैंक्स की इंटीग्रेशन होना वो भी बहुत ज़रूरी है. टेल अस अबाउट दैट मॉडल. ये मॉडल के बारे में थोड़ा सा ज़रा हम एक्सप्लेन करेंगे किस तरह, हाउ डज इट वर्क? इट वर्क्स इन द वे कि एक जो डेवलपर है, लाइक फॉर एग्जांपल अगर मैं प्रॉपर्टी डेवलपर हूँ, मेरा काम एक विजन को प्रेजेंट करना है, उसका पर्पस डिफाइन करना है और उस बिल्डिंग को बनाना है. दीज प्रॉपर्टीज़ दे शुड एक्चुअली बी द प्रोडक्ट ऑफ बैंक जो है वो प्रोफाइलिंग करके उसको 10 साल 20 साल 25 साल की इंस्टॉलमेंट्स पे उसको ऑफ़र करे. मुझे सिर्फ माइलस्टोन्स देने चाहिए कि जी आप बेसमेंट कंप्लीट करें, उतना चेक उठा लें, आप ये फ्लोर्स डाल लें, आप ये कर ले लें. मतलब वो माइलस्टोन्स और कंस्ट्रक्शंस के हिसाब से जो है वो चेक्स इशू होने चाहिए बैंक से. सो दिस फ्रेमवर्क आई थिंक इट विल टेक टाइम, लेकिन इंडिया में इन्होंने किया रेरा का, दुबई में हमने रेरा का दिया, विच हैज़ द सेम इट गोज़ अबाउट द सेम वे. तला मैं ये जानना चाहूँगा कि ग्लोबल इकोनॉमिक चैलेंजेस जो इस टाइम मुल्क को हैं और पाकिस्तान की जो जियो पोलिटिकल पोजिशनिंग है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है. सो उस हवाले से इन्वेस्टमेंट और रियल एस्टेट सेक्टर में क्या तब्दीलियाँ एक्सपेक्टेड हैं? इज़ इट सेफ टू इन्वेस्ट हेयर, या ये जो चेंजेस हैं ये अफेक्ट करेंगे हमारे रियल एस्टेट सेक्टर को? आई थिंक वैसे मैं भी ओवरसीज़ रहा हूँ, तो मैं 2010 में मैं आया था और तब से मैं जब सुन रहा हूँ ना वो मैं यही सुन रहा हूँ कि जी पाकिस्तान ये हालात में है या वो हालात में है. हमने FATF को कॉम्बैट किया, हमने बहुत सारी चीज़ों को कॉम्बैट किया. आई थिंक पाकिस्तान इन टुडेज़ टाइम इज़ एट इट्स वेरी स्ट्रॉन्ग या स्ट्रॉन्गेस्ट पोजीशन आई हैव सीन सो फार जियोपॉलिटिकली, जहाँ पर आपकी डिफेंस एक्सपोर्ट्स होनी शुरू हो गई हैं, जहाँ पर UAE और सऊदी का जो है वो इन्वेस्टमेंट्स के प्लेज आ गए हैं अबाउट $20 बिलियन के दोनों इंडिविजुअल्स के. और ये डिफेंस एक्सपोर्ट्स ये हाई वैल्यू एक्सपोर्ट्स होती हैं और इससे बहुत ज़्यादा जो इनफ्लो ऑफ कैपिटल आता है. सो दिस ऑल क्रिएट्स अ वेरी फेवरेबल एनवायरनमेंट के पैसे इनफ्लो जो आ रही है आपका मतलब मैं अब देख रहा हूँ कि कुछ सालों के अंदर आपका फॉर द फर्स्ट टाइम बैलेंस ऑफ पेमेंट सरप्लस होगा इंस्टेड ऑफ डेफिसिट इंशाल्लाह. और दूसरी चीज़ ये है कि जब आप डिफेंस पैक्ट्स को देखते हैं, जिस तरह हमारा सऊदी का हुआ, अभी तुर्की इज़ ऑल्सो जॉइनिंग इन, ये जो एक इस्लामिक नेटो या वट एवर यू कॉल इट, ये एक अलाइंसेस बन जाती हैं. उसमें ये हो जाता है कि पाकिस्तान बिकम्स मोर सेफ. व्हेन पाकिस्तान बिकम्स मोर सेफ तो एवरी इन्वेस्टमेंट इन पाकिस्तान बिकम सेफ, चाहे वो स्टॉक्स की है, वो रियल स्टेट की है, वो कोई भी है. सो आई एम सीइंग दैट ट्रजेक्टरी गोइंग, जहाँ पर हमारा अभी भी रिसेंट जो डिफेंस की जो डील्स वगैरह हुई हैं, 4.6 बिलियन सऊदी को लोन रोल ओवर किया, और बाकी नेबरिंग कंट्रीज़ में आप जिस चीज़ को एक्सपोर्ट कर रहे हैं पैसे तो आ रहे हैं, आप उसके साथ साथ एक बड़ा फ्रेंडली एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं, मतलब दे आर बिकमिंग योर अलायंसेस उसी एरिया के अंदर. सो दैट क्रिएट्स अ वेरी स्ट्रॉन्ग पोजीशन फॉर पाकिस्तान. चलें जी, थैंक यू. आपने काफ़ी क्लियर करके ये बताया. सेफर पाकिस्तान इज़ अ सेफ इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी एज़ वेल, इट्स अ सेफ इन्वेस्टमेंट प्लेस एज़ वेल. और हम प्रॉपर्टीज़ की इस तरह की और भी वीडियोज़ आपके लिए लेके आते रहेंगे. थैंक यू वेरी मच.